अज़ीज़ साथियों, आदाब। सिन्फ़ और मुताल्लिक़ तसव्वुरात को समझने के बाद इसमें इस तरीक़े को समझना है जिससे हम स्कूल के माहौल को सिन्फ़ शमूलियाती बना सकते हैं। हम सब जानते हैं कि स्कूल और क्लासरूम ख़ित्ते, मकाम और उनका इंतज़ाम करने वाली एजेंसियों के ज़िम्न में मुतनव्वे होता है। अलावा अज़ीं उनकी दर्जाबंदी शरीक तालीमी और वाहिद जिन्स के स्कूलों के तौर पर की जाती है। मुल्क भर में मुख्तलिफ़ किस्म के स्कूलों में मुख्तलिफ़ तरह के तामुलात किए जाते हैं जो असातिज़ा और स्कूल के ओहदेदारों समेत बच्चों और मुख्तलिफ़ शराकतदारों के माबैन होते हैं। स्कूल के अमल में वो तमाम सरगर्मियाँ शामिल होती हैं जो रस्मी ढांचे के अंदर ही अंजाम पाती हैं। इसमें निसाब की तब्दीली, असातिज़ा, तलबा और तालीमी इंतज़ामकारों, कसीर काम करने वाले अफराद, वालिदैन और साथियों के ग्रुपों जैसे दीगर शराकतदार शामिल हैं। ये तामुलात क्लास के अंदर और क्लास के बाहर होते हैं। दोस्तों, मुआशरे में फैली हुई सिनफ़ी अदम मसावात स्कूल के माहौल और स्कूली अवामिल तक पहुँच जाती है। वो अवामिल जो घर पर और मुआशरे में शुरू होते हैं अक्सर स्कूल के निज़ाम के अंदर सरायत कर जाते हैं। रस्मी और पोशीदा निसाब तमाम सिन्फ़ के तालिब इल्मों को उनके बालिग पेशावराना और मुआशरती सिनफ़ी किरदारों के लिए तैयार करते हैं। एक रस्मी निसाब में स्कूल में पढ़ाई जाने वाली तमाम लाज़मी और मुतनासिब मालूमात बड़े पैमाने पर शामिल होती है। अलबत्ता बाज़ पहलू ऐसे हैं जिन्हें स्कूली निज़ाम में गैर रस्मी तौर पर पढ़ाया जाता है और यही वो अम्र है जिसे पोशीदा निसाब कहा जाता है। पोशीदा निसाब में बर्ताव, ज़हनी रवैया शामिल होते हैं जैसे तालिब इल्म स्कूली अवामिल में गैर मालूम तौर से हासिल करता है। हमें ये तस्लीम करना चाहिए कि एक पोशीदा निसाब वो है जिसे स्कूल में तालिब इल्म जज़्ब करता है, जो मुताले के लिए बाकायदा कोर्स का हिस्सा भी हो सकता है या नहीं भी हो सकता। सिनफ़ी नागुज़िरियत इस पोशीदा निसाब का एक उन्सुर बन जाता है कि मुख्तलिफ़ तंजीम जाती इंतज़ामात के ज़रिए तब्दील किया जाता है। इसमें शामिल हैं नंबर 1 सिन्फ़ की बुनियाद पर क्लासरूम और स्कूल के अंदर ही बैठने के लिए जगह की तक़सीम। नंबर 2 लड़के और लड़कियों को मुख्तलिफ़ कामों की तफ़वीज़। नंबर 3 स्कूल की रोज़मर्रा की सरगर्मियों में मामूलात, अखलाक और अमलियात। नंबर 4 इनामात और सज़ाओं के निज़ाम। नंबर 5 मुख्तलिफ़ हिकमत अमलियों के ज़रिए लड़के और लड़कियों का नज़्म ज़ब्त। नंबर 6 असातिज़ा के लेबलिंग के तरीक़े जो सिनफ़ी तासुब पर मबनी हों। नंबर 7 असातिज़ा, तलबा और तलबा से तलबा के तामुलात। ज़िम्मेदारियों की तफ़वीज़ में लड़कियों को सफाई सुथराई और उन कामों को अंजाम देना है जो घरेलू सरगर्मियों में शामिल होते हैं। लड़कों को ऐसा काम दिया जाता है जो कायदाना अहलियतों को फ़रोग़ देता है। असातिज़ा के ज़रिए मामूल के कामों की तफ़वीज़ करने से सिनफ़ी दकियानूसी तसव्वुर को इस्तेहकाम मिलता है। बहुत से स्कूलों में लड़कियों को हल्के और ज़ेबाइश के काम करते हुए देखा जा सकता है, जिनमें क्लासरूम को दुरुस्त करना या आने वालों को गुलदस्ते पेश करना, जबकि लड़कों से काम करने की तवक्को की जाती है जिसमें ताकत की ज़रूरत पड़ती है, जैसे कि फ़र्नीचर को उठाकर इधर उधर रखना या उनमें तकनीकी महारत की ज़रूरत होती है, जैसा कि बिजली की तनसीबात को दुरुस्त करना, डेस्कों को इधर उधर हरकत देना वगैरह। लिहाजा अगर स्कूल के ज़रिए पोशीदा निसाब पर तवज्जो नहीं दी जाती तो लड़के और लड़कियां दोनों ही वो सिनफ़ी ज़िम्मेदारियां और किरदार अदा करते रहेंगे जो उन्हें तफ़वीज़ किए जाएंगे। असातिज़ा के लिए ये हकीकत तस्लीम करना अहम है कि एक पोशीदा निसाब वही है जो तलबा स्कूल से हासिल करते हैं।
اس سوسائٹی کے دیگر اراکین کی طرح جس میں اسکول واقع ہو، استاد کی حیثیت سے ہم صنفی کرداروں کی غالب ثقافت میں سماجی ہو سکتے ہیں۔ صنف کے بارے میں ہمارے ذہن میں کچھ مفروضے ہوتے ہیں جنہیں اسکول اور کلاس روم میں سامنے رکھا جا سکتا ہے۔ لڑکیوں، لڑکوں اور مخنث بچوں کے لیے مناسب سماجی برتاؤ کے بارے میں ہمارے مفروضے مختلف صنف کے بچوں کے ساتھ امتیازی سلوک کرنے کا باعث ہو سکتے ہیں۔ کلاس میں تعامل کے دوران آپ کی توقعات اور ذہنی رویے کی ترسیل طالب علموں تک ہوتی ہے۔ اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ یہ طلباء کی شناخت اور صنفی کرداروں کو وضع کرتے ہیں۔ لہٰذا اسکول وہ مقامات ہونے چاہیے جہاں امتیازی صنفی کرداروں کو چیلنج درپیش ہو اور ان کی تشکیل نو کی جائے، جس سے صنفی مساوات پر مبنی معاشرے کی تعمیر کرنے میں مدد ملے گی۔ دوستو، ایک صنف دوست اسکول لڑکوں، لڑکیوں اور تیسری جنس کے بچوں کی معلوماتی تعمیر میں تجربات کو گلے لگاتا ہے۔ یہ اسکول کے معاشرتی اور جسمانی ماحول میں ان کی ضروریات پر توجہ مرکوز کرتا ہے۔ تدریسیاتی آموزشی عوامل، مشمولات اور تمام طرح کے کلاس کے تعاملات صنف مساوی ہونے چاہیے۔ اسکول میں طلباء کو ایسی آموزشی صورتحال فراہم کی جانی چاہیے جو ان کے خود کے تعصبات کو دور کرنے کے ساتھ ساتھ معاشرتی سطح پر بھی تعصبات کو دور کرے گی۔ کسی اسکول کو صنفی شمولیاتی بنانے کے لیے ایسی جامع رسائی اختیار کی جانی چاہیے جس میں مختلف شعبوں میں مداخلتوں کی ضرورت پڑتی ہے۔ اولین اور اہم ترین بات یہ ہے کہ اسکولوں کو کسی بھی طرح کے تشدد اور امتیاز کے لیے صفر برداشت کا زون سمجھنا چاہیے اور اس کے لیے ایک پالیسی وضع کی جانی چاہیے۔ جب اس طرح کی پالیسی تشکیل کر لی جائے تو تعلیم فراہم کرنے والوں، اساتذہ، عملے کے افراد اور طلباء کے لیے ایک ضابطۂ اخلاق وضع کیا جا سکتا ہے تاکہ ایک محفوظ آموزشی ماحول کو برقرار رکھا جا سکے۔ ضابطۂ اخلاق کی تشکیل کے بعد اس بات کو یقینی بنانا انتہائی اہم ہے کہ اس کو کامیابی کے ساتھ نافذ کیا جاتا ہے۔ جسمانی ماحول کو صنفی شمولیاتی بنانے کا دوسرا اہم عنصر سمجھا جاتا ہے۔ یہ اسکول کی عمارت اور کھیل کے میدان، کلاس رومز، اسکول کی وردی، عملے کے لیے کمروں، لیبارٹریز، بیت الخلاء، لائبریری وغیرہ جیسے دیگر شعبوں کا احاطہ کرتا ہے۔ اس میں اسکول کے اندر اور اطراف کے علاقوں، بس اسٹاپ اور نقل و حمل کے گاڑیاں بھی شامل ہیں۔ صنفی تحفظ کو یقینی بنانا چاہیے۔ ان تمام مقامات پر صنفی تحفظ کو یقینی بنانا چاہیے جہاں طالب علموں کی ضرورت پر توجہ مرکوز کرنی چاہیے۔ اسکول کا ماحول ایسا ہونا چاہیے کہ جس میں تمام صنفوں کے آموزگاروں کے لیے عزت اور وقار کو فروغ ملے۔ اس میں وہ مختلف کردار جو آموزگار اسکول میں ادا کرتے ہیں، جیسے کہ بصری ڈسپلے اور اسکول کے اساتذہ اور عملے کے افراد کے ذریعے صنف کے معیار کو بہتر بنانے کے طور طریقے شامل ہیں۔ اسکول کو باقاعدہ تربیتی اور پیشہ ورانہ پروگرام منعقد کرنے چاہیے جن میں صنفی تعصب، امتیاز اور کسی طرح کا بھی صنفی تشدد شامل نہ ہو۔ انہیں ان مختلف پالیسیوں اور قوانین کے بارے میں آگاہی فراہم کی جانی چاہیے جو صنفی مساوات اور ازالے کے طور طریقوں کو فروغ دیتے ہیں۔ اسکولوں کو صنف کا خیال رکھتے ہوئے آموزگاروں کو تمام طرح کی سرگرمیوں اور کلبوں میں شرکت کرنے کے مواقع فراہم کرنے چاہیے جو قطعی طور پر غیر امتیازی نوعیت کے ہوں۔ یہی وہ مواقع ہوتے ہیں جب لڑکیوں کی ٹیم، نوجوانوں کے فیسٹیول، کھیل کود، گاؤں شہر سے باہر دیگر مقابلوں میں مناسب حفاظتی سہولت کی ضرورت یا تحفظ اور سلامتی کی دیگر وجوہات کے باعث شرکت نہیں کر پاتی ہے۔
اس بات کو یقینی بنانا اسکول انتظامیہ کی ذمہ داری ہے کہ اس طرح کے واقعات پیش نہ آئیں اور ہر ایک کو شرکت کرنے کا موقع ملے۔ دوستو، یہ بات اہم ہے کہ اسکول کو اپنے آموزگاروں کو رہنمائی اور مشاورتی خدمات سمیت نفسیاتی حمایت کے لیے گنجائش وضع کرنی چاہیے۔ یہ خاص طور پر ان کے لیے ہونا ضروری ہے جو آسانی کے ساتھ ہراساں کرنے اور تشدد کا شکار ہو جاتے ہیں۔ یہ ان کے لیے بھی ضروری ہے جو ضدی ہوتے ہیں۔ اسکول کا تعلق غیر سرکاری تنظیموں اور سماجی بہبود کے محکموں سے ہونا چاہیے جو اس طرح کے معاملات میں مدد فراہم کرتے ہیں۔ اسکول کی سرگرمیوں میں خاص طور پر صنفی مساوات سے متعلق اٹھائے گئے اقدامات کے لیے کمیونٹی کے افراد اور والدین کو ملوث کیا جانا چاہیے تاکہ سرخیلی نظام کے اثر کو جڑ سے ختم کیا جا سکے۔ مزید برآں اسکول میں صنفی مساوات کے لیے خود اپنا نگرانی اور جائزہ قدر کا طریقہ کار ہونا چاہیے۔ لہٰذا آئیے ہم سب اسکول کے ماحول کو محفوظ اور صنف شمولیاتی بنانے کے لیے یکجا ہو جائیں۔ شکریہ۔